السلام علیکم ناظرین گرامی، آج محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ اس سے پہلے ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ آج محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق ملک کے مختلف علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ رات کے دوران پنجاب، بلوچستان اور سندھ میں چند مقامات پر تیز ہوائیں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ آج سندھ کے مختلف اضلاع میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا، تاہم رات کے دوران تھرپرکر، عمرکوٹ اور میرپور خاص میں سانگڑ تیز ہوائیں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ کراچی سمیت ساحلی علاقوں میں ہلکی بارش کی توقع کی گئی ہے۔ شہر کراچی میں ہوا میں نمی کا تناسب 85% اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب کی بات کریں تو پنجاب کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہے گا، تاہم رات کے دوران مری، گلیات، راولپنڈی، اٹک، چکوال، تلنگانگ، جیلم، منڈی، بہاولدین، گجرات، گوجرانوالا، حافظ آباد، وزیر آباد، لاہور، شیخ پورہ، سیالکوٹ، ناروال، ساہیوال، جھانگ، ٹوبا ٹیک سنگھ، ننکانہ صاحب، چنیوٹ، فیصل آباد، خوشاب، سرگودا، بھکر اور میاں والی میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج لاہور میں ہوا میں نمی کا تناسب 55% اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔ اس کے علاوہ آج بلوچستان کے مختلف اضلاع میں موسم گرم رہے گا، تاہم رات کے دوران خدار، لسبیلا، اوران، پنجگور اور گردنواں میں چند مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ آج شہر کوئٹہ میں ہوا میں نمی کا تناسب 14% اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سینٹی گریڈ ہے۔